बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, हज़रत बाबा फ़रीद उद्दीन गंज शक्कर के हवाले से वाक़यात का दूसरा हिस्सा पेश खिदमत है। मुस्तनद तज़किरा नवीसों ने आपके हवाले से एक अहम वाक़या बयान किया है। ये उन दिनों की बात है जब हज़रत बाबा फ़रीद उद्दीन गंज शक्कर नौ उम्र थे और मुल्तान की मस्जिद में उलूम ज़ाहिरी हासिल कर रहे थे। इसी मस्जिद में एक दिन हज़रत शेख जलालुद्दीन तबरेज़ी आप बंगाल वाले तशरीफ़ लाए। मुल्तान की इस तारीख़ी इबादत गाह में दाखिल होने से पहले हज़रत शेख जलालुद्दीन तबरेज़ी ने शहर वालों से पूछा कि यहाँ पर कौन कौन से अल्लाह के दोस्त हैं। तो जवाब में मकामी लोगों ने तमाम बुज़ुर्गों के नाम बता दिए। फिर यूं ही सरसरी अंदाज में कह दिया कि यहाँ एक काजी बच्चा भी है मगर दीवाना है। हज़रत बाबा फ़रीद हज़रत काजी शुआइब रहमतुल्लाह अलैह की नस्ल से थे, इसीलिए काजी बच्चा कहलाते थे। दीवाना मशहूर होने की वजह यह थी कि आप रात दिन किताबों के मुताले में और पढ़ाई में मसरूफ़ रहते थे और किसी से ज़्यादा बातचीत नहीं करते थे। इसलिए दुनिया वालों ने समझ लिया था कि हज़रत बाबा फ़रीद किसी दिमागी खलल का शिकार हैं या फिर अपनी इसी गैर मामूली महवियत के सबब आप दीवाने मशहूर हो गए थे। हज़रत शेख जलालुद्दीन तबरेज़ी ने जब हज़रत बाबा फ़रीद का नाम सुना तो बेख्तियार फरमाया कि हम तो इसी काजी बच्चा से मिलने के लिए आए हैं। फिर हज़रत शेख उसी मस्जिद में तशरीफ़ ले गए जहाँ हज़रत बाबा फ़रीद किसी किताब के मुताले में मसरूफ़ थे। हज़रत बाबा फ़रीद हज़रत जलालुद्दीन तबरेज़ी को देखकर एहतरामन खड़े हो गए तो हज़रत शेख जलालुद्दीन तबरेज़ी ने नहायत ही मुशक्क़त से और नरमी से फ़रमाया कि बैठ जाओ फ़र्जंद और अपना काम जारी रखो। हज़रत बाबा फ़रीद हज़रत शेख जलालुद्दीन तबरेज़ी के हुक्म से मस्जिद के फ़र्श पर बैठ गए मगर किताब को हाथ नहीं लगाया। आप कुछ अजीब सी इज़्तिराबी कैफियत में मुब्तला थे। नतीजतन दोबारा खड़े हो गए। हज़रत शेख ने पूछा तो अर्ज़ करने लगे कि आपकी मौजूदगी में बैठते हुए मुझे शर्म आती है। हज़रत शेख जलालुद्दीन तबरेज़ी बाबा फ़रीद का जवाब सुनकर बहुत खुश हुए। फिर आपने एक अनार निकाल कर नौजवान तालिब इल्म फ़रीद को दिया और फरमाया कि बच्चे इसे रख लो, दरवेश के पास तुम्हें देने के लिए और कुछ नहीं है। हज़रत बाबा फ़रीद उस दिन रोज़े से थे, इसलिए अनार तोड़कर उसके सारे दाने जो मस्जिद में लोग मौजूद थे उनमें तकसीम कर दिए। तो हज़रत शेख जलालुद्दीन तबरेज़ी ने हज़रत बाबा फ़रीद उद्दीन से पूछा कि फ़र्जंद तुमने अपने लिए कुछ नहीं रखा। तो हज़रत बाबा फ़रीद ने अनार का एक दाना दिखाते हुए हज़रत जलालुद्दीन तबरेज़ी से अर्ज़ की कि हज़रत शेख मुझे ये दाना काफ़ी है। और वो हकीकत में दाना वो था जो तकसीम करते हुए मस्जिद के फ़र्श पर गिर गया था। हज़रत शेख जलालुद्दीन तबरेज़ी ने हज़रत बाबा फ़रीद का जवाब सुना तो अजीब नज़रों से आपकी तरफ देखा और फिर मस्जिद से तशरीफ़ ले गए। जब हज़रत बाबा फ़रीद तालीम मुकम्मल करने के बाद अपने पीर व मुर्शिद हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के पास दिल्ली पहुँचे और एक दिन दौरान गुफ्तगू आपने हज़रत कुतुब को अपना वो सारा वाक़या और रूदात सुनाई और फिर कहने लगे कि पता नहीं वो दरवेश कौन थे, फिर भी मैंने अनार के उसी दाने से रोज़ा अफ्तार किया। तो हज़रत कुतुब ने पूरा वाक़या सुनने के बाद फरमाया कि बाबा फ़रीद वो बुज़ुर्ग हज़रत शेख जलालुद्दीन तबरेज़ी आप बंगाल थे, तुम बहुत खुश नसीब हो फ़रीद कि हज़रत शेख तुम्हें अनार देने के लिए ही मस्जिद में तशरीफ़ लाए थे। तो हज़रत बाबा फ़रीद ने अर्ज़ की कि हज़रत शेख मैंने तो सारा अनार जो मस्जिद में लोग थे उनमें तकसीम कर दिया और मैंने अपने लिए सिर्फ़ एक दाना रखा।
یہ کہہ کر حضرت بابا فرید اداس ہو گئے تو حضرت قطب نے فرمایا کہ مولانا فرید اداس نہ ہو، تمہاری یہی ادا تو حضرت شیخ جلال الدین تبریزی کو پسند آئی تھی، وہ تمہارے دل کی کشادگی اور سخاوت کو دیکھنا چاہتے تھے۔ تم نے مسجد کے لوگوں میں سارا انار تقسیم کر کے حضرت شیخ کو خوش کر دیا، پھر جب تم نے زمین پر گرا ہوا دانہ اٹھایا اور حضرت شیخ جلال الدین تبریزی پر ظاہر کیا کہ تمہارے لیے بس یہی ایک دانہ کافی ہے، تو حضرت شیخ تمہارے انکسار اور کناز سے راضی ہو گئے۔ یہ دل کی باتیں ہیں اور یہ روحانیت کی دنیا ہے۔ حضرت شیخ جلال الدین تبریزی نے تمہیں سب کچھ دے دیا اور سب کچھ اسی ایک انار کے دانے میں موجود تھا۔ دنیا بھر کی تمام نعمتیں اسی ایک دانے میں موجود تھیں، تمام روحانیت اسی ایک دانے میں موجود تھی، اور باقی جتنے انار کے دانے تھے وہ سب کے سب خالی تھے۔ دوستو، علوم ظاہری حاصل کرنے کے بعد جب حضرت بابا فرید حضرت قطب الدین بختیار کاکی کے پاس دلی پہنچے اور قیام دلی کے دوران حضرت بابا فرید حضرت قطب کے وضو کی خدمت پر مامور تھے، ایک دن عجیب اتفاق ہوا۔ سردی کا موسم تھا اور رات کو آگ ختم ہو گئی۔ نماز فجر میں پیر و مرشد کے وضو کے لیے پانی گرم کرنا تھا، اس لیے بابا فرید آگ کی تلاش میں خانقاہ سے نکل کر بستی کی طرف روانہ ہو گئے اور یہ سوچ کر دروازہ کھٹکھٹاتے رہے کہ کہیں سے کسی مکان سے مجھے تھوڑی سی آگ مل جائے۔ خوش قسمتی سے بابا فرید کو ایک گھر میں کسی کے چلنے کی آہٹ محسوس ہوئی۔ آپ تیزی سے آگے بڑھے اور اس دروازے پر دستک دی۔ مکان کی مالکہ ایک جوان اور شریر عورت تھی۔ اس نے پردے سے جھانک کر دیکھا تو اپنے دروازے پر ایک خوبصورت نورانی چہرے والا نوجوان کھڑا تھا۔ پوچھنے لگی کہ نوجوان تمہیں کس سے ملنا ہے؟ تو حضرت بابا فرید عورت کے لہجے کی شرارت محسوس کر کے لرز گئے، مگر مجبوراً آپ کو جواب دینا پڑا۔ کہنے لگے کہ مجھے کسی سے ملاقات نہیں کرنی خاتون، میں تو بس ایک ضرورت مند ہوں، آپ کے دروازے پر تھوڑی سی آگ لینے آیا ہوں۔ عورت آپ کے مزاج اور مسلک اور طبیعت سے واقف نہیں تھی، اس لیے دل بستگی کی باتیں کرتی رہی۔ حضرت بابا فرید بار بار اپنا سوال دہراتے رہے، درخواست کرتے رہے کہ انہیں تھوڑی سی آگ دے دی جائے۔ عورت شرارت سے باز نہیں آئی، کہنے لگی کہ آگ بلا معاوضہ نہیں دی جاتی۔ حضرت بابا فرید نے معاوضہ دریافت کیا تو بڑی بے باکی سے کہنے لگی کہ اپنی ایک آنکھ نکال کر دے دو اور اس کے بدلے میں آگ لے جاؤ۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، حضرت بابا فرید کو واپس جانے کی جلدی تھی تاکہ آگ وقت پر جل سکے اور حضرت شیخ کے وضو کا پانی گرم ہو سکے۔ اس شریر عورت کا یہ حال تھا کہ آگ کے بدلے میں حضرت بابا فرید کی آنکھ طلب کر رہی تھی۔ بالآخر آپ نے مجبور ہو کر اس فتنہ گر عورت سے کہا کہ میں اپنی آنکھ تو نہیں نکال سکتا مگر اسے پھوڑ سکتا ہوں، لیکن آپ آگ لے کر آئیں۔ اتنا کہہ کر حضرت بابا فرید نے اپنی آنکھ کے حلقے میں اپنی انگلیاں پیوست کر دیں۔ عورت ابھی تک اپنی شرارت کو ایک دلچسپ کھیل سمجھ رہی تھی، مگر جب اس نے دیکھا کہ حقیقتاً حضرت بابا فرید نے اپنی آنکھ کے حلقے میں اپنی انگلیاں پیوست کر دی ہیں اور آنکھ نکالنے کی پھوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں تو کہنے لگی کہ نوجوان تم آنکھ رہنے دو، میں آگ لے کر آتی ہوں۔ عورت اپنے شرارت اور ضد سے باز آ گئی، لیکن بہت دیر ہو چکی تھی۔ اسے پتہ بھی نہ چل سکا کہ اس کشمکش میں حضرت بابا فرید کی آنکھ بری طرح زخمی ہو گئی تھی۔ پھر جب وہ آگ لے کر آئی تو حضرت بابا فرید نے اس کا شکریہ ادا کیا اور تیزی کے ساتھ خانقاہ کی جانب روانہ ہو گئے۔ جب حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت بابا فرید کی طرف دیکھا تو آپ کی ایک آنکھ پر رومال بندھا ہوا تھا۔ تو حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا کہ بابا فرید
آپ نے آنکھ پر رومال کیوں باندھا ہوا ہے اور تمہاری آنکھ کو کیا ہوا ہے؟ تو حضرت قطب نے وضو کرتے ہوئے اپنے مرید خاص سے پوچھا تو حضرت بابا فرید نے عرض کی کہ شیخ محترم کچھ نہیں، بس آنکھ اٹھی ہوئی ہے، آنکھ آئی ہوئی ہے۔ حضرت بابا فرید صورتحال کو چھپا رہے تھے تو حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ مسکرائے اور پھر فرمایا کہ بابا اگر آنکھ آئی ہوئی ہے تو کھول دو، اس میں جو بیماری آئی ہوئی ہے، جو سوائی آئی ہوئی ہے، تو اس کی جگہ شفا آئی ہوئی ہے۔ حضرت بابا فرید حضرت قطب کا حکم سن کر انہوں نے آنکھ سے پٹی ہٹائی تو آنکھ کے اندر جو زخم تھا اور جو تکلیف تھی وہ ختم ہو گئی تھی اور آنکھ اپنی پچھلی اصلی حالت میں موجود تھی اور آنکھ کے اندر جو زخم اور تکلیف تھا وہ ختم ہو گئی تھی۔